السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا ہے سب کا؟ الحمد للہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. شروع کرنے سے پہلے میں دونوں خاندانوں کو اور دونوں بچوں کو نظام کی مبارکباد دیتی ہوں. میری دلی دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس رشتے کو ان دونوں کے لیے، ان دونوں کے خاندانوں کے لیے اور آئندہ نسلوں کے لیے بہت ہی بابرکت بنائیں. ان دونوں کے درمیان بہترین محبت پیدا کریں، بہترین سلوک، اتفاق اور ایک دوسرے کا احترام پیدا کریں. ایک دوسرے کو اچھی طرح سمجھنے اور ایک دوسرے کے ساتھ بہترین معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور ان سے اللہ تعالیٰ آگے ایسی نسل چلائے کہ جو ان کے لیے، ان کے والدین کے لیے دنیا میں نام روشن کرنے کا ذریعہ ہو اور آخرت کے اعتبار سے بہترین سطح جاری ہو. الحمدللہ نکاح ہو چکا ہے اور خطبہ نکاح بھی ہوا. میں اسی کو لے کر آگے چلوں گی انشاءاللہ کہ خطبہ نکاح میں ہمیں کس چیز کی تعلیم دی گئی ہے، اور پھر یہ کہ شادی کے بعد عورت اور مرد، شوہر اور بیوی دونوں کی کیا ذمہ داریاں ہیں اور ایک دوسرے کا کیا حق ہے. تو آگے شروع کرتے ہیں. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. شكر اور تعریف اللہ کے لیے ہے. ہم اسی سے مدد چاہتے ہیں اور اسی سے اپنے گناہوں کی معافی چاہتے ہیں، اور ہم اپنے نفس کی شرارتوں اور برائیوں کے مقابلے میں اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ جس کو اللہ سیدھے رستے پر چلائے اس کو کوئی بھٹکا نہیں سکتا، اور جس کو وہ گمراہ کر دے اسے کوئی سیدھے رستے پر لا نہیں سکتا. اور میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اے ایمان والوں، ٹھیک ٹھیک اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور مرتے دم تک اللہ کی وفاداری اور اطاعت شاری پر قائم رہو. اے لوگوں، اپنے رب کے غضب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس کا جوڑا پیدا فرمایا، اور پھر ان دونوں کے ذریعے بہت سے مرد اور عورتیں دنیا میں پھیلا دیے. اس پالنے والے کی ناراضگی سے بچتے رہنا جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے اپنے حقوق مانگتے ہو، اور رشتے داروں کے حقوق کا پاس اور لحاظ رکھو. یقین جانو اللہ تمہاری نگرانی کر رہا ہے. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو اور جچی تلی مضبوط بات زبان سے نکالو. اللہ تمہارے اعمال کی اصلاح فرما دے گا اور گناہوں پر معافی کا پردہ ڈال دے گا، اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کریں گے وہ عظیم کامیابی سے سرفراز ہوں گے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا. ہم نے آنکھ کھولتے ہی اللہ کا نام سنا، مسلمان ماں کی گودوں میں پرورش پائی، ہمارے چاروں طرف آزادی ہوئی، ہم نے لوگوں کو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے دیکھا، مسلمان گھرانوں میں ہم نے آنکھ کھولی اور اسلام کو لے کر گوئے ہوئے،
یہ صرف اور صرف اللہ کا احسان ہے کہ جس نے ہمیں دنیا کی سب سے بڑی نعمت سے سرفراز کیا، جسے خود قرآن مجید میں نعمت کہا گیا ہے، اليوم اتممت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی، یعنی مکمل دین تمہیں عطا کیا ہے۔ یہ دین اسلام ایک نعمت ہے جو ہمیں ہماری کسی بھی کوشش کے بغیر نصیب ہو گیا اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا ہے۔ اس نعمت پر ہم جتنا بھی شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے، لیکن شکر کیسے ادا کریں؟ دل میں بھی ادا کریں، زبان سے بھی کریں، اور پھر جب عمل کی باری آئے تو اللہ کے حکم کے مطابق اپنی زندگی بسر کر کے اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بنے، کیونکہ جو شکر گزار بندے ہوتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ انہیں اپنی مزید نعمت ادا کرے گا، لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم نے شکر ادا کیا تو میں تمہیں ضرور اور ضرور اور زیادہ دوں گا۔ یعنی جس بھی نعمت پر شکر کرو گے وہ نعمت بڑھتی چلی جائے گی۔ یہ شکر نعمتوں کی حفاظت کا ذریعہ ہے، اس لیے شادی کے موقع پر بھی ہمیں سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور ہمارا دین ہمیں نہ صرف یہ کہ نماز روزے کی تعلیم دیتا ہے، عبادات کے طریقے بتاتا ہے، بلکہ شادی بیاہ کے بھی طریقے بتاتا ہے، اور اس معاملے میں بھی اس نے ہمیں بہترین تعلیم دی ہے۔ اور پھر عین شادی کے موقع پر، نکاح کے موقع پر جو خطبہ دیا جاتا ہے اس میں آئندہ زندگی گزارنے کے لیے بہترین رہنمائی ہے۔ یہ ہمارے دین کی خوبصورتی ہے کہ کوئی موقع ایسا نہیں ہوتا کہ جس کے بارے میں وہ ہماری رہنمائی نہ کرے، اور اگر وہ ہماری رہنمائی نہ کرے تو ہم اندھیروں میں ہی گھومتے رہیں، ہم اندھیروں میں ہی بھٹکتے رہیں، اور ہمیں نہ پتا چلے کہ ہم یہ زندگی کیسے گزارنی، کس موقع پر کیا کرنا ہے۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے کہ جس نے ہمیں وہ سکھا دیا جو ہم جانتے نہ تھے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے یہاں عموماً جب نکاح ہوتا ہے تو خطبہ نکاح کی صرف عبارت پڑھ دی جاتی ہے برکت کے لیے، مصنوع خطبے کے طور پر، اور بات ختم ہو جاتی ہے۔ وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اس سے مقصد پورا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ خطبہ اپنے اندر بہت سی ہدایات رکھتا ہے، اس لیے ضروری معلوم ہوتا ہے کہ اس موقع پر اسی کا ترجمہ تھوڑی سی وضاحت کر دی جائے۔ الحمدللہ مرد عموماً اس خطبے کو سنتے رہتے ہیں، کہیں کہیں اس کے اوپر درس بھی ہوتا ہے، لیکن خواتین عموماً اس سے محروم رہ جاتی ہیں۔ شادی تو مرد اور عورت دونوں کی ہوتی ہے، جب تک دونوں کو یہ روشنی نہیں ملے گی تو بات کیسے بنے گی، کیونکہ یہ گاڑی صرف ایک پہیے سے نہیں چلتی، اس کے دونوں طرف کے پہیوں کا ہونا اور ان کے اندر بیلنس ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا تعلیم دی گئی ہے۔ سب سے پہلے کیا فرمایا، ان الحمد للہ، بے شک تعریف اللہ کے لیے، شکر اللہ کے لیے ہے، یعنی جس نے یہ نعمت ہمیں ادا کی اور جس نے ہمیں باقی زندگی میں بھی بہت کچھ ادا کیا۔ ہم میں سے ہر ایک کے اوپر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اتنے بے پناہ احسانات ہیں کہ اگر ہم گننا چاہیں تو گن نہیں سکتے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، گننا چاہو تو تم گن ہی نہیں سکتے، ساری زندگی گزر جائے گی لیکن نعمتیں ختم نہیں ہوں گی۔ لیکن عموماً کیا ہوتا ہے کہ جو کچھ ہمیں ملا ہے اس کا ہم ذکر بھی نہیں کرتے، اور جو نہیں ملتا یا کسی ایک چھوٹی سی چیز سے بھی محروم بھی ہو جاتی تو ہر وقت اسی کی فکر کرتے رہتے ہیں، اسی میں ہم کھاتے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے احسانات کو بھول جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری زندگی میں جو خوشیاں ہوتی وہ ختم ہو جاتی ہیں، ہم مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں، ہم غمگین دکھی اور پریشان ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جبکہ ایسی کسی بھی موقع پر، یعنی جب بھی ہمارے اندر کوئی ناگواری آئے، کوئی چیز ہمیں پسند نہ آئے، تو فوراً سوچیں کہ اللہ نے اور کیا کچھ دیا۔ جب ان کے بارے میں سوچنے لگیں گے تو آپ کا دل شکر سے بن جائے گا۔ آپ دیکھیے کہ بعض اوقات کسی انسان کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچتی
اور خصوصاً شادی کے بعد آپ دیکھیں میاں بیوی کے درمیان بہت کلوزنس ہوتی ہے، ایک دوسرے سے بڑی توقعات ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ دلوں میں محبت بھی ڈال دیتا ہے، لیکن ہوتے تو بہرحال انسان ہے نا، کمزور انسان، خود کر انسان ضعیف، تو اس کمزوری کی وجہ سے ایک دوسرے کے حسن کو تعلیم بھی ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کی کوئی بات اچھی نہیں بھی لگتی، ایسے موقع پر انسان اگر یہ سوچے کہ دوسرے کے اندر کیا کیا خوبیاں، تو وہ کمزوری جو ہے بھول جائے گی، انسان کو اس میں سوار آ جائے گا، اور انسان بڑے فائدوں کے سامنے رکھ کر زندگی کے سفر کو خوشگوار بنا لے گا۔ تو بندہ مومن ہر موقع پر اللہ کی تعریف کرتا ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، جس میں وہ نعمت دی ہوتی ہے، خوشی دی ہوتی ہے، ان الحمدللہ نحمده، ہم اسی کی تعریف کرتے ہیں، ونستعینه، اور ہم اسی سے مدد مانگتے ہیں ہر موقع پر۔ اب دیکھیں دن میں 5 دفعہ ہم نماز پڑھتے ہیں، نوافل اس سے الگ، اور ہر نماز میں جب تک سورت فاتحہ نہ پڑھے نماز نہیں ہوتی۔ سورت فاتحہ کا اصل مضمون کیا ہے؟ اس میں ہم اپنے لیے دعا کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے ہی ہم مدد چاہتے ہیں، کہنا تو ہماری مدد کر۔ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کے بیچ میں ضرور کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے کہ جس میں آپ کمزور پڑ جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، اب یہ کام کیسے کریں، اس مشکل کا کیا حل ہو، اس مسئلے کا کیا سولوشن ہو، پھر نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، ہاتھ باندھتے ہیں، اللہ سے بات کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ تیری مدد چاہیے۔ شادی کا موقع بھی زندگی کا اہم موقع ہے، اس میں بھی ہمیں اللہ کی مدد چاہیے، اللہ کی مدد سے ہی سفر شروع کرنا چاہیے، آغاز میں بھی اور اس کے بعد بھی، ابتدا میں بھی اور ساری زندگی، ہر ہر مشکل کے وقت، ہر ہر رکاوٹ کے وقت اللہ کی مدد، کیونکہ یہ بڑے اہم فیصلے ہوتے ہیں، زندگی ایک نیا موڑ ہوتی ہے، نئی رسپانسبلٹیز انسان پر آتی ہیں، نہ صرف یہ کہ جوڑے پر آتی ہیں، ماں باپ پر بھی آتی ہیں، کیونکہ سب مل کے ایک گھر بساتے ہیں، سب مل کر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، فسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے ہیں، صبر کی تلقین کرتے ہیں، ان ساری چیزوں میں ہمیں اللہ کی مدد چاہیے، نستعینه ونستغفره، اور ہم اس سے بخشش مانگتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ عموماً ہوتا کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نعمتیں دیتے ہیں، خوشیاں دیتے ہیں، اور ہم اسی موقع پر اس کی ناراضگی کے کام کرتے ہیں۔ عام روزمرہ زندگی میں بھی ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن شادی کے موقع پر تو ہم نے کسر نکال دینی ہوتی ہے، ہر چیز میں اپنی خواہش، لوگوں کی مرضی، یہ نہیں دیکھتے اللہ کیا چاہتا ہے، اور پھر ایسی ایسی چیزیں کر جاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بنتی ہے۔ ہم سوچیں زندگی کا جو سفر ہم اللہ کو راضی کر کے شروع کرنا چاہیے، جسے اسے اللہ کو ناراض کر کے شروع کریں، اس کو بدت کیا ہوگی؟ آج ہم سب لوگ اس بات پہ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ ادھر شادی ہوتی ہے، ادھر کوئی بری خبر آ جاتی ہے، آپ اس کو کچھ نہ کچھ چپکلی سے شروع ہو جاتے ہیں، شیطان کو اپنا کام کرنے کا موقع مل جاتا ہے، کیونکہ ہم نے شیطان کو تو راضی کیا ہوتا ہے، شیطان ہمیں اسراف کرنے کے لیے کہتا ہے، فضول خرچیاں کرنے کے لیے کہتا ہے، دکھاوا کرنے کے لیے کہتا ہے، بے حیائی کا حکم دیتا ہے، اور ہم سب وہ اس کی باتیں مانتے چلے جاتے ہیں۔ پھر شادی کے موقع پر نمازیں تک چھوڑ دیتے ہیں جو کسی حال میں معاف نہیں، کوئی بیمار ہو، بوڑھا ہو، سفر میں ہو، بھوکا ہو، غریب ہو، امیر ہو، مصروف ہو، پارے ہو، سب کے لیے، مطلب شادی کے دن، خوشی کے دن وہ کیسے مانگ ہوگی؟ کبھی تو گپ شپ میں وقت گزار دیتے ہیں، سارے لوگ دور دور سے آئے ہوتے ہیں، بس ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، باتیں باتیں باتیں، کھانا پینا، اور اذان پہ اذان، یا اٹھ کے پڑی تو آخری وقت میں پڑی، دو چار ٹکرے مار لی جلدی سے، راتوں کو بھی دیر سے سونا، تو صبح بجر قضا ہو رہی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ نماز جس کا سب سے پہلے حساب ہوگا، اللہ نے نعمت دی، خوشی دی، اللہ ہی کو بھول گئے، یہ کیسا دین ہے، یہ کیسے مسلمان ہیں آپ؟ اس لیے
اور پھر خاص طور پر دلہن کے لیے نمازوں کو معافی سمجھا جاتا ہے. آج بھی نماز پڑھو, اتنے ہزاروں کا میک اپ کیا ہے اور تم وضو کر کے سارا دھو ڈالو, اصلیت تو ہماری یہی ہے نا, کتنا دکھاوا کریں گے. جس لباس میں اور جس حال ہوئی ہے ہم اللہ کے آگے نہیں جھک سکتے, پھر اس میں کیا خیر و بلائی ہے, اس میں کیا خوبصورتی ہو سکتی ہے. اس لیے نماز سب سے پہلے, جو اول وقت میں اہمیت کے ساتھ نماز پڑھتا اس کی بخشش کا اللہ نے وعدہ دیا, اور جو ایسا نہیں کرتا اس کے لیے وعدہ نہیں ہے. اس لیے مستقبل ہو. اور کیا ہوتا ہے جب ہم آپس میں ملتے ہیں تو بعض اوقات کوئی ناراضگیاں پیچھے کی ہوتی ہیں, کچھ لوگ ایک دوسرے کو خوش ہو کے سلام نہیں کرتے, ان کے پاس نہیں جاتے, معاف نہیں کرتے, اور کچھ گلے شکوے شروع کر دیتے ہیں, کچھ ان کی باتیں شروع کر دیتے ہیں جو حاضر نہیں ہوتے, ان کی غیبت شروع کر دیتے ہیں, وہ فلاں نہیں آیا, یہ وجہ ہوگی, یہ ہوگی, اور کچھ اور اس طرح کی باتیں. اللہ نے ہمیں اس لیے تھوڑی بنایا, یہ خوشی کا وقت اس لیے تھوڑی ہوتا ہے کہ ہم گلے شکوے کریں, ہم ناراضگیاں لے کے بیٹھے ہیں, ہم ایک دوسرے کو معاف نہ کریں, اور جو آ نہیں سکا اس کی غیبت کریں. بس وقت ہوئی ہم اللہ سے بخشش مانگتے ہیں. اللہ ہم کمزور انسان ہیں, نہ چاہتے ہوئے بھی ہم سے کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے, منہ سے کچھ نہ کچھ نکل ہی جاتا ہے, اپنے آپ پہ ہی ہمیں کنٹرول نہیں. بس سب کرو اللہ ہمیں معاف کر دے. ونعوذ باللہ من شرور انفسنا, اور ہم اللہ کی پناہ چاہتے ہیں اپنے ہی نفس کے شر سے بچنے کے لیے. بعض اوقات جو ہمیں تکلیفیں پہنچتی ہیں یا مشکلیں آتی ہیں اس کا ذمہ دار دوسروں کو قرار دیتے ہیں. ٹھیک ہے, دوسرے بھی وجہ ہوتے ہیں, لیکن شیطان کو بلیم کرنے سے پہلے, لوگوں اور معاشرے کا رونا رونے سے پہلے اپنے اندر کو جھانک کے دیکھ کہ ہمارا نفس کس بات کا حکم دیتا ہے. سورۃ یوسف میں آتا ہے وما ابرئ نفسی ان النفس لأمارۃ بالسوء, میں اپنے نفس کو بڑی ذمہ قرار نہیں دیتا, کیونکہ نفس تو انسان کو برائی کا حکم دیتا ہے, بہت زیادہ دیتا ہے. سب سے پہلے تو ہمارے اپنے اندر سے خواہشات شروع ہوتی, ہمارا اپنا دل مچل اٹھتا ہے. لہٰذا جب ہم سے کوئی غلطی ہوتی تو اس کو سوچنا چاہیے کہ کیوں کی ہم نے, سیلف انالیسس کرنا چاہیے. کسی انسان کے حق میں کوتاہی ہو, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حق میں کوتاہی ہو, تو اس پر کیا کرے, اپنے آپ کو دیکھ اور اللہ سے دعائیں مانگ کریں کہ یا اللہ مجھے میرے نفس کے شر سے بچا. کیونکہ باہر کے دشمن تو باہر کے ہیں, یہ جو اندر دشمن بیٹھا ہوا ہے یہ بڑی مشکل میں ڈال دیتا ہے کئی دفعہ, یہی نہیں مانتا, خاص طور پر جہاں ایگو کے مسئلے ہو جاتے ہیں, کسی کو معاف نہیں کر سکتے, کون روکتا ہے, لوگ نہیں, اپنا اندر ہی نہیں مانتا. کسی کے ساتھ اس سے سلوک کرنا, کسی کا حق دینا اس کا جو ہمیں نہیں دیتا, وہ کیسے دیں, بڑا مشکل ہے, کیونکہ نفس مانتا نہیں. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنا تزکیہ کر لے گا وہ کامیاب ہو جائے گا. قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها, جس نے اس کا تزکیہ کر لیا, اس کو پاک کر لیا, وہ کامیاب ہو گیا, اور جس نے اس کو گندا کیا اور اس کو دبا دیا وہ ناکام ہو گیا. ایک دوسری جگہ بتاتا ہے قد افلح من تزکا وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى, یقیناً کامیاب ہو گیا جس نے نفس کا تزکیہ کر لیا, اپنے رب کا نام لیا, ذکر کیا, ذکر اسم ربه فصلى, پھر نماز پڑھی. یہ نماز کی پابندی کرتا ہے وہ شخص. لیکن تمہارا حال کیا ہے, بل تؤثرون الحياة الدنيا, بلکہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے, دنیا میں لگے ہوئے ہو, دنیا کی رونقوں میں, دنیا کے کام میں, دنیا کی تجارت میں, دنیا کے معاملوں میں, تم نماز کے لیے وقت نہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, یا ابن آدم, اے آدم کے بیٹے, تفرغ لعبادتی, میری عبادت کے لیے فارغ ہو جاؤ, وقت نکالو, املأ قلبک غنا, میں تمہارے دل کو غنا سے بھر دوں گا,
دنیاوی سے بھر دوں گا، اطمینان دے دوں گا، قناعت دے دوں گا، لیکن اگر تم نے ایسا نہیں کیا، وقت نہیں نکالا، پھر نماز کے لیے وقت نہیں، یہ میٹنگ ہے، وہ میٹنگ ہے، یہ کمٹمنٹ ہے، وہ کام ہے، یہ عورتوں کے، مردوں کے، سب کے، بچوں کے، ادھر کے ادھر کے مصروفیت، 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 بھاگ دوڑ، بھاگ دوڑ، پھر کیا ہوگا؟ ولا تباعد منی، مجھ سے دور نہ ہونا، ورنہ کیا کروں گا؟ میں تیرے اندر فخر پیدا کر دوں، محتاجی پیدا کر دوں، یعنی دل میں ہر وقت دل تھوڑا ہوتا رہے گا، چھوٹا ہوتا رہے گا، فکر لگی رہے گی، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہ پریشانی، وہ پریشانی، یہ غم، وہ مسئلے مسائل، اور میں تیرے دونوں ہاتھ کام سے بھر دوں گا، کام کام ہی کام ہوگا تمہارے پاس، لیکن برکت کچھ نہیں ہوگی، نہ وقت میں برکت ہوگی، نہ مال میں برکت ہوگی، نہ زندگی میں، نہ اولاد میں، کسی چیز میں نہیں، کہیں سے بھی دل خوش نہیں ہوگا، مالی پریشانیاں، اولاد کی پریشانیاں، بیوی کی طرف سے پریشانیاں، خاندان رشتے داروں کی طرف سے پریشانی، ادھر سے پریشانی، ادھر سے پریشانی، پریشان ہی پریشان، کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ تمہارے پاس عبادت کے لیے وقت نہیں، تم نے اللہ کو یاد نہیں کیا، نماز نہیں پڑھی، قرآن کی تلاوت کے لیے تمہارے پاس وقت نہیں، دین کی خدمت کے لیے وقت نہیں، تو پھر کیا ہے؟ پھر دنیا میں مصروف کر دو، وہ دنیا جو تم کما کما کے کر دو گے، لیکن تمہیں اپنی ذات کو خرچ کرنے کا، اس کو انجوائے کرنے کا وقت نہیں ہوگا، اور آپ دیکھیں گے یہ ہم سے بہت سے لوگوں کا حال ہے، سب کچھ ہوتے ہوئے نہ خوش ہیں، سب کچھ ہے لیکن خوشی نہیں، زندگی میں اطمینان نہیں، دل کے اندر اطمینان نہیں، دل کے اندر فکر ہے، فکر ہے، فکر ہے، فکر ہے، کبھی ایک فکر کھا لی، کبھی دوسری، ایک سے نجات نہیں ہوتی، دوسری لگ جاتی، اور اسی طرح کامیاب شخص کون ہے؟ کامیاب وہ ہے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جس نے اپنے نفس کو خواہش سے روک لیا، یعنی ناجائز خواہشات سے، جائز کو پورا کرنے کا اللہ نے حکم دیا، اس کو عبادت قرار دیا، حتیٰ کہ شوہر بیوی کے تعلق کو عبادت قرار دیا، کیونکہ انسان حرام رستے پہ نہیں جاتا، حلال پہ جاتا، جو کام حلال کا انسان کرتا ہے، خواہ وہ مال کمانا ہو، خواہ وہ ازدواجی تعلق ہو یا کچھ بھی، وہ سارے کے سارے عبادت بن جاتے ہیں، اور وہی چیزیں انسان کے لیے گناہ، حرام اور خسارے کا باعث ہوتے ہیں اگر انسان حرام رستے اختیار کرتا ہے، تو جو شخص ونہ النفس عن الہوى فإن الجنة هي المأوى، جنت اس کا ٹھکانہ ہوگی، لیکن مشکل کیا ہے؟ بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، حالانکہ آخرت بہتر ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والی، کبھی ختم ہی نہیں ہوگی، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون، جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے، عمل صالح کیے، ان کے لیے اجر ہے کبھی نہ ختم ہونے والا، جس کی کوئی انتہائی نہیں، لیکن وہ آخرت کا اجر ہے، شروع دنیا سے ہی ہو جاتا ہے اطمینان قلب کی شکل میں، پھر موت کے وقت یا تمہن نفس المطمئنہ، فرشتہ آتا ہے اور کیا کہتے ہیں، اے نفس المطمئنہ چلو اپنے رب کی طرف، اس حال میں کہ تم بھی راضی اور رب بھی تم سے راضی، فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، آؤ میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ، میری جنت میں داخل ہو جاؤ، نیک لوگوں کی صحبت دنیا میں بھی آخرت میں بھی، کتنی بڑی کامیابی، اور وہ جنت جس میں نہ بیماری ہے، نہ بھوک ہے، نہ پیاس ہے، نہ تھکاوٹ ہے، نہ بڑھاپا ہے، کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں، اور اس میں کبھی ختم بھی نہیں ہونا، خالدین فیہا ہمیشہ ہمیشہ رہنا، لیکن اس کے لیے کام آج کرنا ہے، آج کام کر، لیس للانسان الا ما سعى، نہیں ہے انسان کے لیے مگر کوئی جس نے بھاگ دوڑ کی کوشش کی، وان سعيكم سوف يرى، اور بے شک تمہاری کوشش ضرور دیکھی جائے گی، اللہ تعالیٰ کل دیکھے گا کہ تم نے کس کام کے لیے کوشش کی، اگر اچھے کاموں کے لیے کی تو وہ بھی سامنے آ جائے گی، اور اگر غلط رستوں سے کوشش کی تو وہ بھی سامنے آ جائے گی، جیسی کوشش ویسا بدلہ، اب یہ چوائس تو ہماری ہے کہ ہم نے زندگی کیسے گزارنی ہے، ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، اللہ ہم اپنے آپ کو تیری پناہ میں دیتے ہیں اپنے برے اعمال کے شر سے بچنے کے لیے،
کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ انسان غلط کرے اور اس کا نتیجہ صحیح نکلے. آپ کبھی سوال حل کرتے ہیں میتھمیٹکس کی، تو اگر آپ کا طریقہ غلط ہے تو جواب بھی غلط ہی ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ غلط طریقے پہ کام کریں اور نیچے جا کے اس کا کچھ خود ہی ٹھیک ہو جائے. جس طرح آپ کیلکولیشنز کریں گے اسی طرح کا رزلٹ آئے گا. جو آپ کی سٹرگل ہوگی اس کے مطابق انجام ہوگا. کانٹے بوئیں گے تو اس سے کبھی پھول نہیں نکلیں گے، وہ کانٹے نکلیں گے. تو ہم سب کو یہ دیکھنا ہے کہ ہم اپنی دنیا کی اس کھیتی میں کیا لگا رہے ہیں، اچھے اعمال کے پودے لگا رہے ہیں یا پھر برے اعمال کے، اللہ کی پسند کے کام کر رہے ہیں یا ناپسند کے. یہ کہاں سے پتہ چلے گا؟ یہ دین کی تعلیم سے پتہ چلتا ہے، یہ قرآن و سنت کو جاننے سے پتہ چلتا ہے. اچھا، برے اعمال کی ایک نحوست ہوتی ہے، نماز نہ پڑھنے کی نحوست ہوتی ہے، قرآن نہ پڑھنے کی نحوست ہوتی ہے. جس گھر میں قرآن نہیں پڑھا جاتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کرنا ہے؟ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. پھر سب سو رہے ہیں، پڑھے جیسے مردے سو رہے ہو، اور کوئی اس میں قرآن نہیں پڑھا، کہیں ذکر کی آواز نہیں ہے، کہیں کوئی اللہ کا نام نہیں ہے. تو اس چیز سے ہمیں منع کیا گیا. اور گھروں کی رونق کس سے ہے؟ آبادی کس سے ہے؟ روشنی کس سے ہے؟ برکتیں کس سے ہیں؟ اللہ کے ذکر سے. تو جب انسان برے اعمال کرتے ہیں تو اس کی بری نحوست بھی آتی ہے اور اس کے اثرات ہوتے ہیں، انسان کی جسمانی صحت پر بھی ہوتے ہیں، انسان کی اولاد پر بھی ہوتے ہیں، اس کے رزق کاروبار پر بھی ہوتے ہیں. لہذا ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. اللہ، ہم انسان ہیں، کمزور ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں ہم سے، لیکن ان غلطیوں کا جو برا نتیجہ نکلنے والا ہے، اللہ تو ہمیں اس سے بھی محفوظ رکھ، ہمیں ہدایت دے کہ ہم تیرے رستے پر چلیں. اس کے بعد ایمان کی تجدید ہو رہی ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی میں آئندہ زندگی بھی اسی کی عبادت کروں گا. شادی سے پہلے بھی اسی کا بندہ تھا، شادی کے بعد بھی اللہ ہی کا بندہ بن کے رہوں گا. واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. آئندہ زندگی میں بھی انہی کو اپنا رہنما سمجھوں گا، انہی کے طریقوں پر چلوں گا، انہی سے ہدایت لوں گا. لہٰذا اس موقع پر پھر ہمیں یاد کرا دیا جائے، کیونکہ عمر کیا ہوتا ہے، بعض اوقات دو اکیلے ہوتے ہیں، یعنی شادی سے پہلے دین پر قائم ہوتا ہے، اپنی مرضی ہوتی ہے، شادی کے بعد دوسرے شخص کا انفلوئنس بہت ہونے لگتا ہے. آج ایک بچی ہے، مجھے کسی کا میسج بھیجا کہ کوئی شخص تھا، اس نے دین پڑھا اور پڑھ کے ماشاء اللہ بہت ترقی کی. جس سے کوئی دین کی بات کرتا تھا اس پر اثر ہو جاتا تھا، جس کسی کو دم کرتا اس کو اللہ تعالیٰ شفا دے دیتا تھا، بات میں بھی اثر، دم میں بھی اثر، اور نیکیوں میں دوڑ لگانے والا سب سے آگے. شادی ہوئی خالہ کی بیٹی سے، اس کے بعد آہستہ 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 نمازیں چھٹی، دین کی تعلیم تبلیغ چھٹی، دم کرنے چھٹے، جاب بدل لی، داڑھی بڑھوا لی، اور بالکل دین سے دور. ایک بیوی کا اثر. اس لیے کہا گیا نا کہ پس پر بغیر کے دین اتر بدیا دا، دین والی کو چنا تمہارے ہاتھ کھا کر دوں. یعنی شادی کے معاملے میں سب سے زیادہ ترجیح دین کو دو، کیونکہ ساتھی اگر دیندار ہوگا نا تو وہ ہماری بھی مدد کرے گا. شوہر دیندار ہوگا تو بیوی کی مدد کرے گا، بیوی ہوگی تو شوہر کی مدد کرے گی، کیونکہ دونوں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کی کمزوری کو دور کرتے ہیں، ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں. یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر، نیکی کا کام کرتے ہیں برائی سے روکتے ہیں. وہ یقیمون الصلاۃ، نماز قائم کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ بیوی جو اٹھتی ہے صبح شوہر کو جگاتی ہے، اگر نہیں اٹھتا تو پانی کا چھینکا مارتی ہے، اللہ اس پر رحم کرے. اسی طرح وہ شوہر جو صبح اٹھتا ہے اور بیوی نہیں اٹھتی تو وہ اس کو بھی جگاتا ہے، اللہ اس پر بھی رحم کرے. دین میں اس کی مدد کرنے والے ہیں، ایک دوسرے کے مددگار ہیں. کتنی بڑی خوش قسمتی کہ دونوں ایک دوسرے کے لیے آخرت کا گھر بنانے کے لیے مددگار ہیں. یہ رفاقت ہے دنیا میں بھی اور یہ آخرت کی بھی، ورنہ یہ رشتے آخرت میں باقی نہیں رہیں گے.
اگر دوسرے کو چھوڑ دیا تو چھوٹ ہی جائے گا چاہے کتنی بھی محبتیں ہوں. اور پھر اس کے بعد تین آیتیں ہیں اس میں خطبہ نظام میں, تین آیتیں جن میں چار دفعہ تقوی کا حکم ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو, اللہ سے ڈرو جیسے ڈرنے کا حق ہے, اور تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو, اللہ کے فرما بردار ہو. موت کا تو نہیں پتہ کب آ جائے گی, لیکن اللہ کی نافرمانی بھی نہ آئے, کیونکہ انسان جس حال میں مرے گا اسی میں اٹھایا جائے گا, وہی اس کا انجام ہوگا آخرت کے حساب سے. تو یہاں پر کیا کہا گیا, ایمان والوں کو تقویٰ کا حکم دیا جائے, ایمان والے ہو مسلمان ہو دیندار سب کچھ اللہ سے ڈرتے رہنا. اصل میں تقویٰ کا لفظ ہے وقایا سے, وقایا کہتے ہیں پروٹیکشن, کو پروٹیکٹ کرنا, بچانا, اپنے آپ کو بچانا, کس چیز سے پروٹیکٹ کرنا, اللہ کی نافرمانی کے باوجود. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ عبید بن کعب سے پوچھا تھا کہ تقویٰ کیا ہوتا ہے. عبید بن کعب ایک بڑے اسکالر تھے, انہوں نے کہا کہ عمر کبھی تم کسی خاردار کانٹوں والے جنگل میں چلے؟ ان کا ہاں چلا. کیونکہ کیسے چلے, کہا کانٹوں سے بچتے ہوئے بچتے بچاتے جھاڑیوں سے چلتا چلا گیا کہ کسی چیز پہ اوجھل نہیں. کہا یہی تقویٰ کہ انسان اپنا دامن ان چیزوں سے بچا کے رکھے, اپنے آپ کو ان گناہوں سے بچا کے رکھے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنے. یعنی محتاط زندگی بسر کرے, بچ بچ کے چلے, احتیاط سے چلے, بولنے میں احتیاط, سوچنے میں احتیاط. اندر تقویٰ دل میں ہوتا ہے, جب تقویٰ دل میں آتا ہے دل روشن ہو جاتا ہے, انسان اپنے دل کی غلطیاں بھی ڈھونڈنے لگتا ہے, اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے, اپنے عمل کا خود محاسبہ کرتا ہے, اپنی غلطیوں کو پہچان جاتا ہے کہ میں غلط ہوں, اپنی غلطی کو مان لیتا ہے. متقی انسان ایسا ہی ہوتا ہے. تو شوہر بیوی کے تعلق میں جب دونوں کو اپنی غلطی پتہ چلے اور ایک دوسرے سے جلدی معافی مانگ لیں, ایک دوسرے کو راضی کر لیں, تو کتنی جلدی وہ شیطان کو ہرا سکتے ہیں. اور اگر گرجت دل میں رکھ لیں, معافی نہ کریں, ناراضگیاں ناراضگیاں لمبی چوڑی ناراضگیاں, اور پھر وہ ناراضگیاں دل میں تھوڑی رہتی ہے, جو چیز دل میں ہوتی ہے وہ زبان سے اوپر کے باہر آ جاتی ہے. پھر انسان غصے میں کچھ بول دیتا ہے, وہ جو غصے میں بولا ہوتا ہے وہ دل میں بیٹھ جاتا ہے اگلے کے, اور پھر اس کے بعد اس کی طرف سے اور بڑا ری ایکشن سامنے آتا ہے, اور پھر دل پھٹتے ہیں اور رشتے ٹوٹتے ہیں اور کیا سے کیا ہو جاتا ہے. لیکن جو انسان اپنا محاسبہ کر سکتا ہے, اور ہر ایک کو کرنا چاہیے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اے لوگوں جو ایمان لائے اللہ سے ڈرو اور دیکھو اپنے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. اتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو. تو ہر نفس کو یہ اپنا آپ دیکھتے رہنا چاہیے کہ میں کر کیا نہ ہوں. پھر دوسری آیت, یا ایھا الناس اتقوا ربکم. اے لوگوں اپنے رب سے ڈرو. اللہ خلقکم من نفس واحدہ, جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا. سب آدم کی اولاد ہے, کیوں اونچ نیچ نہیں؟ اصل عزت تقویٰ کی وجہ سے ہے کہ کون اللہ سے کتنا ڈرتا ہے. وہ خلق منہا زوجہا, اللہ نے اسی سے اس کا جوڑا بنایا. آدم علیہ السلام اکیلے تھے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی پسلی سے حضرت حوا کو پیدا کیا, جو کی کمپینین. وہ سر سے بھی ہو سکتی تھی, وہ پاؤں سے بھی ہو سکتی تھی, اللہ نے پسلی سے یعنی ساتھی بنایا ان کا. اور پھر ان سے کو اور سے مرد اور عورت بچے دنیا میں پھیلے, اور آج ہم سب انہیں کی اولاد ہیں. ہم سب کے بیچ میں ایک انسانی رشتہ ہے آدم کی اولاد ہونے کی حیثیت سے. یہ ذات پات اور اونچ نیچ اور بڑا چھوٹا نہیں, ہماری اپنی اختراعات ہیں. ورنہ ہر انسان انسان ہے, عزت اس کے جس کی اللہ کی نگاہ میں عزت ہے, جو اللہ سے ڈر کے کام کرتا ہے اور کسی کو نقصان نہیں دیتا. پھر فرمایا, واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام, اور اللہ سے ڈرو جس کا نام لے کے تم ایک دوسرے سے اپنے حق مانگتے ہو, اور رشتے داروں کے بارے میں خاص طور پر ڈرو اللہ سے. کیونکہ صلہ رحمی جو ہے, رشتوں کو جوڑنا جو ہے, یہ عمر میں بھی اضافے کا ذریعہ ہے, رزق میں برکت کا ذریعہ ہے. جو شخص یہ چاہتا ہے اس کا رزق زیادہ ہو جائے, اس میں برکت ہو جائے, وہ رشتے داروں سے اچھا سلوک کرے. جو چاہتا ہے اس کی عمر میں برکت ہو, عمر تو جو ہے سو ہے, اس میں اچھے اچھے کام کر دے, آخرت کے لیے کچھ کما کے ساتھ لے جائے, اسے چاہیے کہ رشتے داریاں جوڑ کے رکھے. اور رشتے داری کب جڑتی ہے؟ جب آپ معاف کرتے چلے جائیں, اور اگر آپ ان کی طرف سے پہنچنے والی تکلیفوں کو یاد رکھتے ہیں تو پھر رشتے داری نہیں مل سکتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ
رشتوں کو جوڑنے والا وہ نہیں ہوتا جو بدلے میں جوڑے, بدلے کے طور پہ کہ اچھا وہ مجھ سے اچھا تو میں بھی اچھا کروں, بلکہ کون جوڑتا ہے, صلہ رحمی کون کرتا ہے کہ جو تم سے کٹے تم اس سے جڑو, کوئی برا کرے تم اس سے اچھا کرو, معاف کر دو, جانے دو, کیونکہ کس سے بندی نہیں ہوتی, کسی نے ہمارا دل دکھایا تو ہم نے کسی اور کا دکھایا ہوگا, ہم چاہتے ہیں ہمیں معاف کر دیا جائے تو ہمیں کسی اور کو معاف کر دینا چاہیے, پیچھے کی باتیں نہیں یاد کرنی چاہیے, بہت آگے بھی دیکھنا چاہیے, لیکن افسوس یہ کہ ہم عموماً ایک ایک غلطی گن کے رکھتے ہیں, جب کوئی نئی غلطی ہوتی ہے تو پچھلی سارے کو بھی گردان پڑتے ہیں, تم نے یہ بھی کیا, یہ بھی کیا, یہ بھی کیا, نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ پھر کبھی بھی معاملات درست نہیں ہوتے. اب پھر کیا ہوتا ہے, یاد رکھو ان اللہ کان علیکم رقیبا, کہ اللہ تم پر نگران ہے, وہ نگرانی کر رہا ہے, ہر موقع پہ اللہ دیکھ رہا ہے, اگر وہ بالغ آرائی کی, جھوٹ بولا, غلط الزام کسی پہ لگایا, باتیں گھڑ کے کسی کو بدنام کیا, سب اللہ کی نگاہ میں, کہاں بچ کے جاؤ گے, این المفر, کوئی فرار کی جگہ نہیں, کوئی انسان اللہ سے بچ کے نہیں جا سکتا, کوئی انسان اللہ سے چھپا ہوا ہے ہی نہیں, وہ تو دل کے راز بھی جانتا ہے. اس لیے اگر تعلقات میں کوئی اونچ نیچ ہو, کسی انسان سے کوئی ضد ہو, کوئی غصہ ہو, تو بھی اس کے خلاف ناحق بات نہ کریں, تو جتنی بات ہے اتنی. عموماً آپ دیکھیں رشتوں کی خرابی میں کیا ہوتا ہے, بیوی شوہر کو ساس کے بارے میں مبالغہ آرائی کر کے باتیں بتا رہی ہے, ہاں بیٹے کو بیوی کے بارے میں ایسی باتیں بتا رہی جن کی کوئی حقیقت نہیں, اور پھر اس سے غصے بڑھ کے چلے جاتے ہیں لڑائی بجائی کرنے سے. ابلیس کا من پسند مشورہ کیا, میاں بیوی کے درمیان جدائی ڈالو. لہٰذا کوئی بھی شخص جو میاں بیوی کو لڑاتا ہے اور ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرتا ہے, وہ دراصل شیطان کا کاروبار ہے. شیطان ہر روز اپنا تاک پانی پہ لگاتا ہے اور اپنے کارندے بھیجتا ہے, جب وہ واپس آتے ہیں غلط کام کروا کے لوگوں سے پوچھتا ہے کیا کیا کروایا, تو وہ جو بھی اپنا کارنامہ بتاتا ہے وہ کہتا ہے کچھ نہیں کیا, لیکن جب کوئی آ کے یہ بتاتا ہے میں نے فلاں میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا کرا دیا, وہ اس کو گلے لگاتا ہے, تاج بناتا ہے, کہتا ہے تم نے اصل کام کیا, کیونکہ جب ایک گھر ٹوٹے گا, گھر میں بے چینی ہوگی, فساد ہوگا, لڑائی جھگڑے ہوں گے, تو کیا ہوگا, کوئی چیز سیدھی نہیں ہوگی, پھر نسلوں تک خرابیاں جاتی ہیں. یعنی بعض اوقات ہم اتنے خود غرض ہو جاتے ہیں, اپنی خاطر بچوں کو بھی گاؤں پہ لگا دیتے ہیں, دیکھی جائے گی ان کے ساتھ کیا ہوگی, میں نہیں یہاں گزارا کر سکتا, بہت ہو گئی, اب وہ بچے ساری زندگی کے لیے اس محرومی کا شکار ہوتے ہیں, انہیں ماں بھی چاہیے, انہیں باپ بھی چاہیے, ہم تو اپنے لیے کوئی اور گھر ڈھونڈ لیں گے, تو ان بچوں کا کیا بنے گا. تو یہ شیطان کی چالیں ہوتی ہیں, اور وہ سب لوگ جو میاں بیوی کو لڑا رہے ہوتے ہیں کسی بھی طرح, وہ بھی شیطان کے چیلے بن جاتے ہیں. تو ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے, خاموشی اختیار کر لینی چاہیے, اصلاح کرنی ہے کسی کے تو خود کر دے, منع کر دے بھی یہ اچھا ہے, یہ برا ہے, یہ کرو یہ نہ کرو, کیونکہ شکایتیں لگانا, کسی کے کام بھرنا, چوٹیاں کرنا, الزام لگانا, یہ مومن کا کام نہیں ہوتا, اور جو کسی کے لیے کرتا ہے وہ بھرتا ہے, اس کا کیا اپنے سامنے آ جاتا ہے. اور آخری آیت کیا ہے اس سلسلے میں, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو, پھر اللہ سے ڈرو, اللہ کا تقویٰ, وقولوا قولا سدیدا, اور درست بات کرو, سیدھی بات کرو, اسٹریٹ فارورڈ, کہ بات کچھ اور بنا کے کچھ اور پیش کر دے تو یہ غلط طریقہ ہے. اگر تم سیدھے ہو گے, یصلح لکم اعمالکم, تو تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا, ویغفر لکم ذنوبکم, تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا, ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما, اور جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرے گا وہ عظیم الشان کامیابی پائے گا, وہ اصل میں کامیاب ہوگا. اس لیے ازدواجی زندگی میں اپنے دل کی نہیں ماننی چاہیے, اللہ کی بات ماننی چاہیے, وہ کیا چاہتا ہے ہم سے, اور اس کے رسول سے رہنمائی لینی چاہیے. سب سے پہلے یہ کہ شوہر کے اوپر کیا ذمہ داریاں آئی ہوتی, نمبر ون, بیوی کے ساتھ اچھے سلوک سے زندگی گزارا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے وَآشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, اور ان کے ساتھ بھلے طریقے سے زندگی بسر کرو. آپ نے فرمایا لوگوں سنو, عورتوں کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آؤ, کیونکہ وہ تمہارے پاس قیدیوں کی طرح, اب وہ شادی ہو کے آگے نہ اپنے ماں باپ کے گھر انہیں جانا, نہ کہیں اور تمہارے ہی گھر رہنا ہے, وہ تمہاری قید میں ہے,
تمہاری ہو گئی ہیں، تمہیں ان کے ساتھ سختی کا برتاؤ کرنے کا کوئی حق نہیں، سوائے اس صورت کے جب ان کی طرف سے کوئی کھلی ہوئی نافرمانی سامنے آئے۔ اور پھر وہ کھلی ہوئی نافرمانی کیا ہے کہ شوہر اگر کسی کا گھر میں آنا پسند نہیں کرتا تو عورت اس سے دوستی کرے، کہ جن لوگوں سے ملنا اس کو پسند نہیں اس سے ملے۔ پھر اسی طرح مرد کے اوپر ذمہ داری کیا ڈالی گئی کہ بیوی سے خوشگوان رہے، بلا وجہ شک نہ کرے۔ یاد رکھیے شک اور شبہ محبتیں ختم کر دیتا ہے، اعتماد بڑی چیز ہوتی ہے۔ اگر کوئی غلطی نظر بھی آئے نا تو انسان کہ میری آنکھ نے غلط دیکھا ہے، میرا میاں ایسا نہیں ہو سکتا، میری بیوی ایسا نہیں ہو سکتی، اچھا گمان، اس سے انسان کا دل خوش رہتا ہے، دوسرے کے بارے میں اچھے خیالات آتے ہیں۔ شیطان وسوسے ڈالے گا، شیطان کے ڈالے ہوئے وسوسے ختم کر دینے ہیں، اور ایک دوسرے پر بھروسہ کرنا ہے یعنی اعتماد کرنا ہے۔ اور اگر بیوی کی کوئی بات ناپسند ہے تو کیا کرنا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا۔ پھر اگر تمہیں کسی وجہ سے وہ ناپسند ہو تو ہو سکتا ہے کہ ایک چیز تمہیں پسند نہ ہو مگر اللہ تعالیٰ نے اسی میں تمہارے لیے بہت کچھ بھلائی رکھ دی ہو، یعنی بیوی کی ایک عادت پسند نہیں، کوئی ایک چیز پسند نہیں، کوئی شکل و صورت میں کوئی چیز پسند نہیں، یا اس کے چال ڈال میں کوئی چیز نہیں اچھی لگتی، تو اسی کو لے کے دل میں نہیں بیٹھے رہو کہ میں نہیں برداشت کر سکتا، میں نہیں دیکھ سکتا۔ نہیں، خوبیوں کو دیکھو، اس کو برداشت کر جاؤ، اللہ تعالیٰ اسی کے اندر تمہارے لیے بہت بڑی خوبی اور بھلائی کر دے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی مومن اپنی مومنہ بیوی سے نفرت نہ کرے، اگر بیوی کی کوئی عادت اس کو ناپسند ہے تو ہو سکتا ہے اس کی دوسری عادت اسے پسند آ جائے۔ تو جب آپ پھول اور کانٹے دیکھیں تو پھولوں کی طرف دیکھیں، کانٹوں کو اگنور کریں تاکہ آپ انجوائے کر سکیں۔ وہ کہتے ہیں کسی نے کھڑکی سے باہر جھانک کے دیکھا تو ایک نے دیکھا اوپر ستارے اور دوسرے نے دیکھا نیچے کیچڑ۔ جو نیچے دیکھتے ہیں وہ کیچڑ دیکھتے ہیں، جو اوپر دیکھتے ہیں وہ آسمان کی خوبصورتی دیکھتے ہیں۔ تو بلند نگاہ رکھیں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو غصہ نہ کریں اور ان کو لے کے نہ بیٹھے رہیں۔ تیسری بات، معاف کرنا، درگزر کرنا، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو معاف کر دیں، اس سے زندگی خوشگوار ہو جاتی، دلوں کے بوجھ ہٹ جاتے ہیں، اپنا ہی دل قرار میں آ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم فاحذروہم و ان تعفوا و تصفحوا و تغفروا فان اللہ غفور رحیم۔ مومنوں، تمہاری بعض بیویاں اور اولاد تمہاری دشمن ہیں، سو ان سے احتیاط کر دو، اور اگر تم معاف کر دو، درگزر کرو، چشم پوشی سے کام لو تو یقین جانو اللہ بڑا رحم کرنے والا ہے، غفور الرحیم ہے۔ معاف کرنے کے لیے قرآن مجید میں تین لفظ آتے ہیں، یا تینوں اکٹھے آ گئے، کتنی تاکید ہو گئی۔ تو یہاں پر خاص طور پر مردوں کو حکم دیا گیا کیونکہ ان کا درجہ اللہ نے بڑا رکھا ہے، تو جن کا درجہ بڑا ان کے دل بھی بڑے ہونے چاہیے، جس کا مقام بڑا ہو اس کا دل بھی بڑا ہونا چاہیے تاکہ وہ معاف کر سکے، اپنے چھوٹوں سے ماتحتوں سے درگزر کرے، اس میں سلوک کرے۔ معاف کرو، درگزر کرو، اگنور کرو، جانے میں چھوڑ دو، آگے چلو، زندگی کی گاڑی چلاؤ، سولوشن دیکھو، حل دیکھو، آگے کیا کرنا ہے، پیچھے پلٹ پلٹ کے نہ دیکھو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں سے اچھا سلوک کرو۔ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے اور پسلیوں میں سب سے زیادہ اوپر کا حصہ ٹیڑھا ہے، اس کو سیدھا کرو گے تو ٹوٹ جائے گی، اس کو چھوڑے رہو تو ٹیڑھی رہے گی۔ بس عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، کہ بعض عادتیں ایسی ہوتی ہیں عورتوں کے اندر وہ مرد ان کو ٹھیک نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ گزارا کرو۔ اصل میں یہ جو ٹیڑھا پانا نہیں خم، اور خم بھی ایک حسن ہوتا ہے، یعنی آپ دیکھیں کہ درختوں کی ٹہنیوں میں کتنے خم ہوتے ہیں، کئی چیزوں کے اندر خم ہوتا ہے، آم کی بھموں میں خم ہے اور چیزوں میں، یہ خم بھی اپنے اندر ایک خوبصورتی رکھتا ہے۔ تو اس پہ دل آزاری نہ کرو، دل گرفتا نہ ہو، پریشان نہ رہو، بس اس میں سلوک کرو، غلطی کو اگنور کرتے جاؤ۔ اب اس سے بڑی خوبصورت تعلیم کون دے سکتا ہے، اس سے بڑی نصیحت کون کر سکتا ہے، بیوی کے ساتھ کیسا معاملہ کرنا ہے، اس سے زیادہ اچھی طرح کوئی نہیں سمجھا سکتا جو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا۔ چوتھی چیز، بیوی کے ساتھ اچھا اخلاق۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کامل ایمان والے مومن وہ ہیں جو اپنے اخلاق میں سب سے اچھے ہوں، اور تم میں سے سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھے ہیں، جو بیوی کے آنکھ میں اچھے ہیں۔ ہمارے یہاں کو بیوی کے لیے اچھا تو کہتے ہیں تو زن مرید ہے،
اسے آرٹیفیشلی بیوی کے ساتھ الٹا سیدھا سلوک کرنا پڑتا تھا کہ لوگ نہ دیکھیں. وہ کہیں بڑا روب رکھا ہوا. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس قسم کا روب رکھا ہوا کہ بیوی بات ہی نہ کر سکے, دل کا حال ہی نہ بتا سکے, ڈرتی رہے اور گھٹتی رہے؟ یہ تو ایسا خوبصورت رشتہ ہے جس کو قرآن نے کہا ہن لباس لکم انتم لباس لہم, وہ تمہارا لباس ہے تم ان کا لباس ہو. لباس اور جسم کے درمیان کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں. تو کوئی جھجھک, کوئی آڑ, کوئی رکاوٹ, کوئی خوف نہیں ہونا چاہیے. دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بہترین شیئرنگ کی عادت ہونی چاہیے اور ان چیزوں کی حفاظت بھی کرنی چاہیے. لباس حفاظت بھی تو کرتا ہے نا, ستر پوشی بھی کرتا ہے. ایک دوسرے کی غلطیاں کمزوریاں پتہ بھی چل رہے تو باہر نکل کے ان کا اشتہار نہیں دینا چاہیے. ایک دوسرے کی باتیں چھپانی چاہیے, ایک دوسرے کے راز چھپانے چاہیے, حتیٰ کہ دونوں کو اپنے ماں باپ کو بھی نہیں بتانا چاہیے کہ اس سے بڑی خرابیاں ہو جاتی ہیں. چھوٹی سی کو بات اچھی نہیں لگی, جھٹ ماں باپ کو بتایا. آپس میں تو ٹھیک ہو گئے, ماں باپ بیٹھے غمگین ہو گئے. ٹھیک ہے کوئی بڑا مسئلہ ہو تو بتانا ہی پڑتا ہے, لیکن چھوٹی چھوٹی باتیں تو آپس میں ہی رہنی چاہیے. پھر اسی طرح حضرت عائشہ کہتی ہے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گڑیوں سے کھیلتی تھی, میری سہیلیاں بھی میرے ساتھ کھیلتی تھیں. جب آپ تشریف لاتے تو سب ادھر ادھر چھپ جاتے, آپ ایک ایک کو ڈھونڈ کر میرے پاس بھیجتے تو میرے ساتھ کھیلیں. میری بیوی کی کچھ شوق ہے, دلچسپیاں ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بھی خیال رکھتے ہیں. ہمارے یہاں اگر کوئی لڑکی شادی کے بعد گڑیا سے کھیلے تو صحیح, تبھی تک تم بچی بنی ہوئی, تم نے بڑا کب ہونا, حشر کر دیں گے اس کا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی چھوٹی تھی عمر میں اور کتنا خوبصورت تعلق تھا ان کا آپس کا. عمر اور یہ سب چیزیں کچھ میٹر نہیں کرتی اگر دل مل جائے اور ان کو جوڑ کے بنا کے رکھنا پڑتا ہے. پانچویں چیز جو مردوں پہ عائد ہوتی وہ ہے راہ دلی سے بیوی کو خرچ دینا, نام نفقہ دینا, اس کی ضرورت پوری کرنا کہ وہ کسی اور کی طرف نہ دیکھے. شوہر نے اس کی ذمہ داری لی ہے, وہی اس کی ہر چیز ضرورت پوری کرے. اب بعض جگہ کیا ہوتا ہے, بیوی بیمار ہوئی میکے بھیج دو, بچہ پڑھنا نا میکے بھیج دو, علاج کرانا میکے بھیج دو, کوئی مدد چاہیے ماں آ جائے مدد کرنے کے لیے. اب کتنی دفعہ ایسے ہوتے ہیں بےچاری مائیں جو ہیں بچیوں کی, بچہ پیدا ہو رہا ہے ماں آ رہی ہے, وہ خدمت کر رہی ہے, خاطرے کر رہی ہے, بچے کو بھی سنبھال رہی, بیٹے کو بھی دیکھ رہی. یہ ماں کی ذمہ داری تھوڑی ہے, یہ تو شوہر کا انتظام کرنا چاہیے. لیکن ہمارے کلچر میں یہ چیز رچ بس گئی کہ مفت کی خدمت حاصل کروں یا خدمات حاصل کروں. جو نان نفقے کی خرچ کرنے کی بات ہے, اس کے بعد اتنی خوبصورت حدیث ہے صحیح مسلم کی, فرمایا ایک دینار وہ ہے جو تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا, ایک وہ ہے جو تم نے کسی غلام کو آزاد کرنے میں خرچ کیا, ایک وہ ہے جو تم نے کسی فقیر کو دیا, ایک وہ ہے جو تم اپنے گھر والوں پہ خرچ کر رہے ہو. اس میں سب سے زیادہ اس دینار کو خرچ کرنے کا ثواب ہے جو تم نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا, کیونکہ ان پہ خرچ کرنا واجب ہے, لازم ہے, فرض ہے. تو جو فرض ادا کرتا ہے اس کا اجر زیادہ ہوتا ہے, نفل سے زیادہ فرض ادا کرنے کا اجر ہے. چھٹی چیز بیوی کی دینی تعلیم و تربیت, یہ بھی شوہر کا فرض ہے کہ وہ نماز پڑھتی ہے یا نہیں, وہ اپنے باقی احکامات پورے کر رہی ہے کہ نہیں. قرآن مجید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ, جہنم سے بچاؤ, ان کے دین کے بارے میں فکر مند رہو کہ دین پہ چلنے ہیں یا نہیں. قرآن مجید میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مومنوں کو ہدایت دی گئی وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, اپنے گھر والوں کو نماز کی تاکید کرو اور خود بھی اس کی پابندی کرو. حدیث میں آتا ہے جب کوئی مرد رات میں اپنی بیوی کو جگاتے ہیں اور وہ دونوں مل کر دو رکعت نماز پڑھتے ہیں تو شوہر کا نام ذکر کرنے والوں میں اور بیوی کا نام ذکر کرنے والیوں میں لکھ لیا جاتا ہے. والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لهم مغفرۃ واجرا عظیما, کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور عورتیں اللہ نے ان کے لیے مغفرت کا وعدہ کر رکھا ہے اور اجر عظیم کا وعدہ کر رکھا ہے. ساتویں چیز کہ اوور آل زندگی کو خوشگوار بنا کر رہے انسان, صبر کے ساتھ ایک دوسرے کو برداشت کرے. اب بیوی کی بھی کچھ ذمہ داریاں, کیونکہ خالی شوہر کے کرنے سے نہیں بات بنے گی, عورت کو بھی اپنی ذمہ داریاں نبھانی چاہیے. نمبر ون ذمہ داری شوہر کی اطاعت, شوہر کی بات مانی جائے. ہر معروف چیز میں قرآن مجید میں آتا فالصالحات قانتات, نیک بیویاں فرمانبردار ہوتی,
شوہر کی بات مانتی، حتیٰ کہ نفل روزہ بھی شوہر کی اجازت سے رکھنا چاہیے کہ وہ کیا کہتا ہے، اس کی خوشی کو سامنے رکھنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو قسم کے لوگ ہیں جن کی نمازیں ان کے سروں سے اوپر نہیں جاتی، اس غلام کی جو اپنے آقا سے فرار ہو جائے جب تک واپس نہ آئے، اس عورت کی نماز جو شوہر کی نافرمانی کرے جب تک شوہر کی نافرمانی سے باز نہ آ جائے. اللہ تعالیٰ وہ نماز بھی قبول نہیں کرتا. اللہ کی رضا شوہر کی رضا میں ہے. ہاں شوہر کی رضا اگر معروف چیز ہو، حرام چیز کا حکم نہ دے. دوسری چیز جو عورت پر ذمہ داری آتی ہے، اپنی عزت عصمت آبرو کی حفاظت، اپنی شرم و حیا کی حفاظت، شوہر کو کوئی شکایت نہ ہو، ہر اس کام سے بچے کہ جس سے شوہر کے دل میں کو وسوسہ یا شیطانی خیال آ سکتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت جب پانچ وقت کی نماز پڑھے، اپنی عزت کی حفاظت کرے، اپنے شوہر کی فرما بردار رہے، وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، اتنا بڑا اجر. نمبر تین، شوہر کی اجازت اور مرضی کے بغیر گھر سے نہ جائے، چاہے ماں باپ کا گھر کیوں نہ ہو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ نے مردوں کو اتھارٹی دی اور وہ بچیوں کو ماں باپ سے بھی ملنے سے روک دے، کیونکہ قطع رحمی سے برکتیں نہیں ہوتی. لیکن بیوی کے اوپر فرض عائد ہوتا ہے کہ شوہر کو اعتماد میں لے کے اس کو راضی کر کے گھر سے نکلے. اور شوہر کا فرض کیا بنتا ہے کہ بیوی کو صحیح جائز کام کے لیے نکلنے کی خوشی سے اجازت دے، وہ جو بھی اچھا کام کرے گی شوہر کا بھی اس میں حصہ ہو جائے. تو اسی طرح اگلی بار، چوتھی بار، ہمیشہ اپنے قول، عمل، طرز، انداز، لباس، ان سب چیزوں سے شوہر کو خوش کرے. شوہر کو خوش کرنا بیوی کی ذمہ داری ہے. بعض عورتیں بازار جاتے ہوئے تو بڑے اچھے کپڑے پہن لیتی ہیں، میک اپ کر لیتی ہیں، گھر میں گندی مندی رہتی ہیں، تو یہ طریقہ ٹھیک نہیں. ہمارا حسن غیر مردوں کے لیے تھوڑی ہے. عورت کے حسن کا سب سے بڑا حقدار اس کا شوہر ہے. اس کی نیت سے اگر وہ سجدی بنتی ہے تو وہ بھی عبادت ہے. تو اس معاملے میں کیئر فل رہے، اپنی جسمانی صفائی، کپڑوں کی صفائی، گھر کی صفائی، ہنر مندی، سلیقہ، ان سب چیزوں کا خیال رکھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس عورت نے اس حال میں انتقال کیا کہ اس کا شوہر اس سے راضی اور خوش تھا، وہ جنت میں داخل ہو. تو جنت میں جانے کے لیے شوہر کی رضامندی چاہیے. اور خاص طور پر جو شوہر کا ایک ذاتی حق ہوتا ہے اس کی ادائیگی، اس معاملے میں اگر شوہر کی بات نہیں مانتی تو ایسی عورت پر فرشتے لعنت کرتے ہیں. تو اس معاملے میں انسان خاص طور پر محتاط. پانچویں بات، شوہر سے محبت کا اظہار کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح سے بہتر کوئی چیز دو محبت کرنے والوں کے لیے نہیں پائیں گے. ایک موقع پر حضرت صفیہ جو تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے تو وہ کہنے لگی کہ کاش آپ کی بجائے میں بیمار ہو جاتی. یعنی محبت کا اظہار کیا. تو اور لوگوں نے بڑی حیرانی سے دیکھا. آپ نے فرمایا دکھاوا نہیں کر رہی، سچ کہہ رہی. آپ نے بھی ان کا حوصلہ بڑھایا. پانچویں چیز، شوہر کا احسان ماننا. جو بھی وہ کرے احسان، اچھا سلوک، اس کا اپریشیٹ کرنا. ہم کہتے ہیں تمہارا حق تھا، وہ کچھ لایا ہے، وہ کچھ کر رہا ہے، وہ محنت کر رہا ہے، وہ کما رہا ہے، وہ سب تو کیا ہے اسے کرنا. نہیں ٹھیک ہے، وہ اپنا فرض پورا کر رہا ہے، لیکن ہماری ذمہ داری کیا ہے کہ ہم اس کو شکریہ ادا کریں، شکر گزار ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار حضرت اسما کے پاس سے گزرے، وہ کہتی ہیں کہ ہم اپنی سہیلیوں کے ساتھ ہی، آپ نے ہمیں سلام کیا اور ارشاد فرمایا تم پر جن کا احسان ہے ان کی ناشکری سے بچو. تم میں سے کوئی اپنے ماں باپ کے گھر دنوں دن بیاہی بیٹھی رہتی ہے، پھر اللہ اس کو شوہر دیتا ہے، اولاد سے نوازتا ہے. ان سارے احسانات کے باوجود اگر وہ شوہر سے کبھی ناراض ہوتی ہے تو کہتی ہے میں نے کبھی تمہاری طرف سے کوئی بلائی نہیں دیکھی، میں نے اس گھر میں کوئی سن نہیں پایا. یہ ناشکری کا جملہ ہے، یہ اللہ کی ناراضگی کا جملہ ہے، یہ نہیں کہنا چاہیے کبھی. اس موقع پر بھی احسانات کو یاد رکھنا چاہیے. چھٹی بات، شوہر کی خدمت کر کے خوش ہوں، اس کے لیے تکلیف اٹھا کر خوش ہوں، احسان نہ جتائیں، موڑ نہ آف کریں. حضرت عائشہ اپنے ہاتھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے دھوتی، سر میں تیل لگاتی، کندھا کرتی، خوشبو لگاتی. دوسری صحابی خواتین بھی یہی کرتی. شوہر کا حق اتنا ہے، ایک بار آپ نے فرمایا کسی انسان کے لیے جائز نہیں کہ کسی اور کو سجدہ کرے، اگر اجازت ہوتی تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کو کرے. اتنا بڑا احسان ہوتا ہے شوہر کا بیوی کا. پھر ساتویں بات، شوہر کے گھر اور مال اسباب کی حفاظت.
یہ بھی عورت کی ذمہ ہے، ریسورسز کو ضائع نہ کرے، گھر کے معاملے میں ہر چیز کی حفاظت کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کی عورتوں کی تعریف کتنی اچھی ہیں، بچوں کی بڑی مہربان ہیں، شوہر کے گھر بار کی انتہائی حفاظت کرتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کے لیے اللہ کے خوف کے بعد، تقوا کے بعد سب سے زیادہ مفید اور باعث خیر نعمت نیک بیوی. جب وہ اسے کسی کام سے کہے تو خوشی سے کرے، جب اس پہ نگاہ ڈالے اسے خوش کر دے، جب اس کے بھروسے پہ قسم کھا بیٹھے تو اس کی قسم پوری کر دے، اور جب وہ کہیں چلا جائے تو اس کے پیچھے اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرے. شوہر کے مال اور اسباب کی نگرانی میں شوہر کی خیرخواہ اور وفادار رہے. اور آخری بات یہ کہ صفائی ستھرائی سلیقہ زیبائش آرائش اس کا بھی اہتمام کرے، تاکہ آپ دیکھیں باہر کتنا فتنہ ہے، ہر جگہ مردوں کے ساتھ عورتیں کام کر رہی ہیں، یعنی اسمارٹ عورتیں اچھے اچھے لباس میں اچھے اچھے طریقوں سے آتی ہیں، سارا دن شوہر ان کو دیکھتا ہے، گھر میں آتا تو بھی موڈ آف کیے ہوئے، بال بکھرے ہوئے، کپڑے گندے ہیں، پھر وہ کس کی طرح مائل ہوگا. تو اس چیز کا عورت کو خیال رکھنا چاہیے اور اپنے اس رشتے کی حفاظت کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ اچھی اچھی باتیں تو ہم سب کو معلوم ہوتی ہیں لیکن ہم عمل نہیں کرتے. اللہ ہمیں عمل والا بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. یا رب العالمین جو کچھ ہم نے پڑھا سنا ہے ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما. اللہ ان دونوں بچوں کے درمیان بہترین محبت اور اس سے سلوک پیدا کرے، دونوں خاندانوں میں اتفاق پیدا کرے. اللہ ان کو نیک سارے اولاد سے نوازنا. یا اللہ جتنے بھی لوگ یہاں آئے ہیں ان کے دلوں میں جو دعائیں ہم نیک کروانا ہے ان کو پورا کر. اللہ ہم سب کی پریشانیاں دور فرما، ہم سب اس کے بچوں کو بھی ہدایت دے. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. اللہ ہمارے عیبوں کو ڈھانپ دے، ہماری موت آسان کر دے، ہماری قبر کو روشن کر دے، ہماری آخرت کو بہترین کر دے. یا اللہ ہمیں رزق حلال عطا فرما، حرام سے بچا، اللہ ہر بیماری اور شر سے بچا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن